बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने डिजिटल करेंसी को कानूनी हैसियत देने का फ़ैसला कर लिया है, जिसके बाद मुल्क भर में क्रिप्टो करेंसी समेत मुख्तलिफ जो डिजिटल करेंसीज़ हैं उनके लिए बाकायदा तौर पर इजाज़त दे दी जाएगी। और इस मकसद के लिए जो है वहाँ पर बाकायदा कानून साज़ी की जा रही है। इस मकसद के लिए जो है सेनेट की कायमा कमेटी जो है वहाँ पर उसने बताया है कि वर्चुअल असासाजात बिल 2025 जो है इसके ऊपर गौर जो है वो किया जा रहा है, जिसके बाद बाकायदा तौर पर क्रिप्टो कौंसल एक अथॉरिटी बनाई जाएगी, तश्कील दी जाएगी, क्रिप्टो एक्सचेंज बनाई जाएगी। और मुल्क में जो है इसको इस हवाले से जो इसके ऊपर पाबंदी का और इसको गैर कानूनी करार देने का जो नोटिफिकेशन स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जारी किया गया था वो वापस ले लिया जाएगा। लेकिन ये सब कैसे होगा और ये जो सेनेट की कायमा कमेटी बराए ख़जाना है इसमें क्या कुछ बातचीत हुई, इस हवाले से आज के वीलॉग में हम तफसीली बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपने अगर अब तक हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बर वक्त मिल सके। तो नाज़रीन, बात कर रहे हैं क्रिप्टो करेंसी की। जी हाँ, बिल्कुल, पाकिस्तान में एक अरसे से इस हवाले से खासी बहस जो है वो जारी है कि क्या इसकी इजाज़त होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। जो इसके मुखालिफ हैं उनका सबसे बड़ा जो है वो आर्गूमेंट वो ये होता है कि जिसके ज़रिए मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो आसान हो जाएगी। लोग फेक नामों के साथ अपने अकाउंट्स खोलेंगे, इधर से उधर पूरी दुनिया में पैसा जो है वो पाकिस्तान में इसको क्रिप्टो में करवाया जाएगा और उसके बाद पाकिस्तान से बाहर भिजवा दिया जाएगा। पाकिस्तान का सत्यानाश पहले ही हो चुका है। जो है बहुत डॉलर्स जो जिस तरह से जा रहे हैं, अब भी आपको उसको क्रिप्टो करेंसी में करा लेंगे। और एक ही वक्त में अगर आप एक क्रिप्टो जो है वहाँ पर अगर आप एक बिटकॉइन ले लेते हैं मिसाल के तौर पर, तो आप तकरीबन $1.25 जो है वो आपने उसमें कन्वर्ट करा लिए। अब ये पैसा कहाँ से आया किसी को नहीं पता होगा और ये कैसे चला जाएगा, ये भी तो बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। लेकिन जो इसके हक़ में बात करने वाले हैं उनका ये कहना है कि पूरी दुनिया में इस वक्त लेन देन के लिए जो फ्यूचर करेंसी है वो यहाँ पे कहा जाता है कि वो क्रिप्टो करेंसी ही है। बिटकॉइन हो, इथेरियम हो या कोई भी जो है वहाँ पर वो क्रिप्टो करेंसी हो, वो आने वाले वक्त में जो है वो बहुत अहमियत की हामिल है। लिहाजा इससे हम दूर नहीं हो सकते। और पाकिस्तान आइंदा कुछ अरसे में बताया जा रहा है कि क्रिप्टो माइनिंग के हवाले से बहुत अहम इक़दामात करने जा रहा है। इस मकसद के लिए मुख्तलिफ़ जो तैयारियां हैं वो हो रही हैं, मुख्तलिफ़ जगहों पर इस बारे से काम हो रहा है। लेकिन सबसे पहला जो अमल है जो वहाँ पर वो है कानून साज़ी का। तो कानून साज़ी के मामले में इस वक्त जो है वहाँ पर वर्चुअल असासाजात बिल 2025 जो है वो इस वक्त सेनेट की कायमा कमेटी बराए ख़जाना के पास मौजूद है, जहाँ पर इस पे ऊपर गौर किया जा रहा है। गुज़िश्ता रोज़ इसका इजलास हुआ जिसमें कायम डिप्टी गवर्नर डॉक्टर अनायत जो थे, डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक जो थे डॉक्टर अनायत, वो इस इजलास में शरीक थे। और वहाँ पर इस हवाले से जो कुछ थी वो तफसीलात दी और उन्होंने कहा कि जी अगर ये बिल मंजूर हो जाता है तो हम भी इसमें अपना इनपुट दे रहे हैं। और इसके बाद जो है वो अगर ये बिल पास हो जाता है तो इसके बाद पाकिस्तान में क्रिप्टो करेंसी को बाकायदा तौर पर इजाज़त दे दी जाएगी। पाकिस्तान में क्रिप्टो बिज़नेस हो सकेगा, ट्रांजैक्शंस हो सकेंगी और उसके बाद ये नॉर्मल हो जाएगी। और स्टेट बैंक ने इससे पहले जो क्रिप्टो करेंसी के हवाले से एक उसको गैर कानूनी करार देते हुए एक नोटिफिकेशन जारी किया था, उनका कहना था कि ये वापस ले लिया जाएगा। नाज़रीन, जो क्रिप्टो करेंसी है वो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा कॉमन होती जा रही है। अभी बहुत से लोग जो है वहाँ पर उनके पास ये क्रिप्टो करेंसी मौजूद है। इलीगल जो वहाँ पर ऐप्स हैं, मुख्तलिफ साइट्स हैं, बाइनांस की जो वहाँ पर जो चल रही हैं साइट्स वगैरह हैं, वहाँ पर अगरचे इसके ऊपर बाकायदा डील्स हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान में इसको गैर कानूनी माना जाता था। जो बैंक्स की जो ट्रांजैक्शंस थी वो इसके साथ नहीं हो सकती थी। लेकिन अब जब ये अगर ये कानूनी हैसियत इख्तियार कर लेता है तो इसके लिए फ़ैसला किया गया है कि बाकायदा तौर पर जो है वो क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज जो है वो बनाई जाएगी, जहाँ पर आप अपने मोबाइल के वॉलेट में मौजूद या अपने सिस्टम में मौजूद जो भी आपके पास क्रिप्टो करेंसी मौजूद है वो मार्केट रेट के मुताबिक उस एक्सचेंज में देंगे और वो एक्सचेंज उसके बदले में आपको पाकिस्तानी रुपीज़ जो है वो वहाँ पर वो देगी। अगर आप कहेंगे आपको कैश दिया जाए तो आपको कैश भी दिया जा सकता है, अगर आप कहेंगे आपके पाकिस्तानी बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाए तो वो भी होगा। ये इनमें से कुछ जो होंगी फ़िज़िकल भी होंगी और ज़्यादातर जो है वो वर्चुअल ही होंगी, यानी कि ऑनलाइन वो वहाँ पर उसका वो बिज़नेस करेंगे।
تو یہ ایک ہونے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان تمام معاملات کے اوپر کنٹرول رکھنے کے لیے کہ کرپٹو کرنسی کی جو ہے وہاں پر اس کے ذریعے منی لانڈرنگ نہ ہو سکے یا اس کے ذریعے کوئی غیر قانونی کام جو ہے وہ نہ ہو سکے، ایک پوری اتھارٹی، کرپٹو اتھارٹی جو ہے وہ بھی تشکیل دی جائے گی۔ یہ تمام کام ہوں گے، جس کے بعد آئندہ جو امکان یہ ہے کہ آئندہ سال کے اوائل میں جو ہے اس وقت تک یہ جو ہے باقاعدہ طور پر کرپٹو کرنسی کو پاکستان میں الاؤ کر دیا جائے گا۔ فی الحال پاکستان میں اگرچہ لوگ کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ اس وقت کرپٹو کا بزنس کر رہے ہیں، لیکن جو قانونی حیثیت ہے وہ اس کو کچھ عرصے کے بعد ملے گی۔ جو اس کے ساتھ ساتھ جو ایک میں نے آپ سے بات کی کہ کرپٹو مائننگ جو ہے ایک خاصا مشکل عمل ہے، جس میں جو آپ کے پاس بہت اچھے طاقتور جو کمپیوٹرز ہیں وہ ہونے چاہیے، صرف ایک نہیں کافی سارے ہونے چاہیے، اور وہ مشینز ہوتی ہیں، اس کی رگز بنتی ہیں، اور اس کے بعد ایک کنٹینیوس پروسیس ہے جس میں 24 گھنٹے جو آپ کے وہ سسٹم جو ہے وہ آن رہنے چاہیے، وہ آٹومیٹک ہوتے ہیں۔ بعض انٹرنیشنل جو ویب سائٹ جو مائننگ کا کام کرتی ہیں وہ وہاں پر آپ کے سسٹمز کو یوز کرتے ہوئے وہ لگاتار جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے ریوارڈ جو ہے وہ آپ کو مل رہا ہوتا ہے کرپٹو کرنسی کی فارم میں، اس کو مائننگ کہا جاتا ہے، اور یہ جو مائننگ کے بعد جو ہے وہاں پر وہ آپ کے اکاؤنٹ ملتی ہے۔ پاکستان جو ہے وہ اس حوالے سے خاصا جو ہے وہ اہم ملک بن سکتا ہے، لیکن اس کے اوپر جو ہے مختلف ممالک کو جو ہے وہ بہت ساری ریزرویشنز ہیں۔ وہ ریزرویشنز کیا ہیں؟ وہ یہ کہ اس سے جو وہاں پر جو سسٹمز، جو کمپیوٹر سسٹم جو ہوتے ہیں، بڑے ہیوی ڈیوٹی قسم کے وہ سسٹمز لگتے ہیں، اور وہ بہت زیادہ انرجی جو ہے وہ ریلیز کرتے ہیں، ایگزاسٹ ہوتا ہے وہاں سے ان کا، تو اس سے جو شہروں کے جو باہر کے جو ممالک ہیں ان کا یہ اعتراض ہوتا ہے کہ جی اگر یہ زیادہ کرپٹو مائننگ ہوگی تو اس سے جو ہے وہ شہر کے درجہ حرارت میں جو ہے وہ فرق پڑ سکتا ہے۔ بالکل ایسا فرق پڑ سکتا ہے۔ پاکستان اب یہ کیسے کرے گا؟ پاکستان تو ویسے ہی ایک گرم ملک ہے۔ اگر یہ آپ پاکستان کے ایسے علاقوں میں جو سرد علاقے ہیں، اگر وہاں پہ کیا جائے تو وہاں پہ یہ ممکن ہے، یہ مائننگ ممکن ہے بآسانی آپ کو، یعنی کہ آپ کو اس کو کول رکھنے کے لیے، کیونکہ ان سسٹم کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے بھی آپ کو ایئر کنڈیشنرز کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اگر آپ کے پاس، اگر ویسے ہی آپ کسی ٹھنڈے علاقے میں جیسے گلگت یا سکردو میں آپ لوگ ہیں، تو وہاں پر آپ کو اے سی کی نسبتاً کم جو ہے وہاں پر ضرورت پڑے گی۔ لیکن بہرحال یہ سب پرابلمز اپنی جگہ، لیکن پاکستان اس معاملے میں ایک انٹرنیشنل پلیئر بننا چاہتا ہے، اور پاکستان چاہتا ہے کہ وہ وہاں پہ زیادہ سے زیادہ کرپٹو کرنسی کی جو مائننگ ہے وہ یہاں پہ پاکستان کر سکے، اور اس میں امریکی صدر ٹرمپ اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے درمیان بھی اس حوالے سے بات ہوئی تھی۔ پاکستان میں جو کرپٹو کرنسی کے حوالے سے بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے، باقاعدہ طور پر کرپٹو کے لیے جو ہے ایک مشیر جو ہے وہ مقرر کیے گئے ہیں وزیر اعظم کے، اور اس کے اوپر گورنمنٹ جو ہے بہت تیزی سے کام کر رہی ہے۔ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی اس میں انٹرسٹ رکھتی ہے کہ وہاں پر یہ بہت ایک تیز راستہ ہے جس سے ملک کی خزانے میں بہت بڑی رقوم آ سکتی ہیں۔ آپ یہاں سے اگر کرپٹو مائننگ کرتے ہیں، اور مائننگ کرنے کے بعد آپ اس کو جب وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بکتے ہیں، مطلب سال میں اگر آپ کچھ نہیں آپ 10,000 جو ہے وہاں پر اگر بٹ کوائن اگر آپ بنا لیتے ہیں، آپ کی مائننگ ہو جاتی ہے، یہ میں بہت بڑا نمبر کہہ رہا ہوں، لیکن اگر یہ ہو جاتی ہے تو آپ اسے سوچیں کہ ملینز آف ڈالر، تقریباً $1.25 کا اس وقت ایک بٹ کوائن ہے، اور اس سے کتنی زیادہ جو ہے وہ پاکستان کو آمدن حاصل ہو سکتی ہے۔ اور پاکستان کے پاس اس وقت جو ہے ایکسیسو بجلی جو ہے وہ بھی موجود ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ حکومت پاکستان نے تقریباً جو اس کے لیے کافی 2 میگا واٹ بجلی جو ہے بلکہ زیادہ، اس سے زیادہ ہی ان کا ارادہ ہے کہ اس کو رکھا جائے تاکہ جو ہے زیادہ سے زیادہ مائننگ ہو سکے۔ اس کے اوپر کام ہو رہا ہے ابھی، لیکن ابھی تک کوئی اس میں جو ہے وہ کوئی حتمی طور پر جو فیصلہ نہیں کیا گیا، لیکن اس میں جو کام کرنے والے ہیں، جو عام طور پہ ایڈوانس میں سب تیاریاں کر کے رکھتے ہیں، جن کو انفارمیشن ہوتی ہے، وہ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور حکومت نے پہلے ہی اس کے اوپر کہا تھا کہ ان کے پاس اپنی ضرورت سے زیادہ بجلی موجود ہے، اور واقعی بجلی پہلے سے کافی زیادہ موجود ہے۔ جو آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے کیے گئے ہیں، آئی پی پیز بند پڑی ہیں، ان کو پیسے دینے پڑ رہے ہیں، تو اگر وہی آئی پی پیز اگر ان کو استعمال کیا جائے اور وہی بجلی کرپٹو کے لیے اگر ذرا سستے دام دے دی جائے، تو میرا خیال ہے کہ اس سے پاکستان کو کافی فائدہ ہو سکے گا۔ اب کرپٹو مائننگ سے جو ہے وہاں پر جتنے بھی پاکستانی کر رہے ہیں، وہ ان کو بہتر ہوگا کہ وہ وہاں پر پاکستان میں اس کو قانونی طور پر کر سکیں گے، لیکن جو وہاں پر جو پہلے ہی اس بزنس کو کر رہے ہیں اور انلیگل ویز یہ استعمال کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ ان کے اوپر کنٹرول ہونا چاہیے۔ بہت سے جو یہاں پر ہمارے سوشل میڈیا انفلوئنسرز ہیں،
وہ اس کی غیر قانونی منتقلی اور وہاں پر اس میں بہت سارے بزنس میں جو ہے وہاں پر وہ انوالو ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ان سب کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے اور ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ لیکن اب جب حکومت پاکستان اس کو قانونی بنانے جا رہی ہے تو پھر اس کے بعد یہ قانون ہوگا، کوئی بھی اس کو استعمال کر سکے گا، اور میرا خیال ہے کہ یہ مستقبل میں پاکستان کے بہت زیادہ کام آئے گا، کیونکہ جو اس وقت بین الاقوامی سطح پر جس طرح سے ہو رہا ہے، ایون آپ نے دیکھا ہوگا شاید کہ ٹیسلا جو کمپنی ہے وہ بھی بٹ کوائنز جو تھی وہ اپنی گاڑیوں کی خرید و فروخت کے لیے ایلن مسک جو تھے وہ وہاں پر وصول کر رہے تھے، ان کو وہ ویلڈ انہوں نے قرار دیا تھا کہ آپ بٹ کوائن دیں اور گاڑی لے لیں، تو وہ بھی ایک طریقہ تھا۔ اور میرا خیال ہے کہ آئندہ کچھ عرصے میں یہ بہت سارے معاملات میں یہ ہوگا، اور پاکستان جتنا جلدی ڈیجیٹل کرنسی کی طرف جائے گا، ڈیجیٹل اپنی اکانومی کی طرف جائے گا، اتنا ہی تیز پاکستان جو ہے وہ بہت ساری مشکلات سے بچ سکے گا، کیونکہ بین الاقوامی سطح پر اس وقت یہ صورتحال ہے کہ تمام ٹرانزیکشن جو ہیں وہ ڈیجیٹل ہی ہوتی ہیں، اور اگر پاکستان جو ہے وہاں پر کیش اکانومی سے بچنا چاہتا ہے تو اس کو لازمی طور پر ڈیجیٹل اکانومی کی طرف جانا ہوگا، اور اس میں کرپٹو کرنسی جو ہے وہ بہت زیادہ معاون ثابت ہو سکتی ہے۔ ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔